السلام عليكم، میرا نام محمد طلع ہے اور میرے چینل کا نام اسلامک نالج ہے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند ہے تو لائک اینڈ سبسکرائب کریں۔ آج میں آپ کے سامنے نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم پیش کروں گا، جس کا عنوان ہے فاصلوں کو تکلف ہے ہم سے اگر۔ فاصلوں کو تکلف ہے ہم سے اگر، ہم بھی بے بس نہیں بے سہارا نہیں، خود انہیں کو پکاریں گے ہم دور سے، راستے میں اگر پاؤں تھک جائیں گے، جیسے ہی سبز گنبد نظر آئے گا بندگی کا قرینہ بدل جائے گا، فاصلوں کو تکلف ہے ہم سے اگر، ہم بھی بے بس نہیں بے سہارا نہیں، سر جھکانے کی فرصت ملے گی کسے، ہم مدینے میں تنہا نکل جائیں گے، اور گلیوں میں قصدن بھٹک جائیں گے، ہم وہاں جا کے واپس نہیں آئیں گے، ڈھونڈتے ڈھونڈتے لوگ تھک جائیں گے، دل تڑپ جائے گا بات بڑھ جائے گی، فاصلوں کو تکلف ہے ہم سے اگر، ہم بھی بے بس نہیں بے سہارا۔